وزیر اعظم اس وقت آپریشن رد الفساد کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، فی الحال تو میرے خیال سے وزیر اعظم اس آپریشن کو دیکھ رہے ہیں جو ان کی طرف چلا رہا ہے، اور وہ پینما کا جو مقدمہ جس کا فیصلہ محفوظ ہے اس کی طرف سارا کا سارا دھیان ہے، حکومتی مشینری کا، اشرافیہ کا، اس ملک کے حکمرانوں کا. میں آپ کو دیکھیں، پہلے تو ایک خبر ہے، وہ خبر یہ کہ زرداری صاحب اسلام آباد آ رہے ہیں. اور زرداری صاحب اسلام آباد کیوں آ رہے ہیں، بلاول اسلام آباد کیوں آ رہے ہیں، جبکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا مکمل طور پہ ایک ڈیڈ لاک ہے، کوئی دروازہ نہیں کھلا، لیکن وہ اس کے باوجود اسلام آباد آ رہے ہیں. وہ میں اس پہ بعد میں بات کرتا ہوں. وزیر اعظم صاحب جو ہیں، دیکھیں ہمارے ملک میں دو قبرستان جائیں نا، قبرستان کبھی جانے کا اتفاق ہو اور ہوا ہوگا ہر ایک کو زندگی میں، قبرستان میں دو قسم کی قبریں ہوتی ہیں. ایک وہ قبریں ہوتی ہیں جن کے اوپر لوگ جاتے ہیں، کچھ عرصے کے بعد پھولوں کی چادر چڑھا دیتے ہیں، پھول ڈالتے ہیں، پانی ڈالتے ہیں، فاتحہ پڑھتے ہیں، ان پہ کوئی خطبہ لگا ہوتا ہے. اور ہمارے ملک میں اور کچھ قبریں ایسی ہوتی ہیں جن قبروں پہ کوئی نہیں جاتا، جو بالکل گمنام قبریں ہوتی ہیں قبرستان میں. تو ہمارا ملک جو ہے نا، وہ آپ یہ دیکھیں کہ اس میں قبرستان بنے ہوئے ہیں مختلف قسم کے. ایک وہ قبریں ہیں جہاں پہ ہم نے اپنے اصولوں کو، اپنے نظریات کو ہم نے دفن کیا ہوا ہے. ہم سال میں ایک دن جاتے ہیں وہاں پہ، 14 اگست ہو، 6 ستمبر ہو، کوئی ایسا موقع ہو، ہم بیانات آتے ہیں، ہم دیے جلاتے ہیں، ہم گانے گاتے ہیں اس دن، ہم جھنڈے لہراتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم بھول جاتے ہیں. پھر ہمیں پورا سال نہیں پتا ہوتا. پھر اس دن بحث ہوتی ہے، پاکستان سیکولر بنیادوں پہ بنا تھا، اسلامی بنیادوں پہ بنا تھا، شہید کیوں ہوئے، یہ مطلب ایک دن کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد لوگ اپنی زندگیوں میں مگن ہو جاتے ہیں. اور اس کا بھی لوگوں نے کارپوریٹ بنایا ہوا ہے. وہ بھی یہ ہوتا ہے کہ کتنے اشتہار اس دن، کتنے کروڑ روپے کے اشتہار کس اخبار نے کما لیے، کس دکان کا کتنا فائدہ، لوگوں کے اپنے اپنے، اس کو بھی ایک طرح سے انہوں نے نظریات کو بھی قبرستان قبر بنا دیے لوگوں نے، اصولوں کو، نظریات کو. اچھا، دوسری جو قبریں ہیں نا، اس کو اس ملک کی اشرافیہ جان بوجھ کے گمنام قبروں کا رنگ دیتی ہے. اور وہ قبریں ہیں جن میں کمیشن دفن ہو جاتے ہیں. اگر آپ نے، یعنی وہ کمیشن بنا کے پھر اس میں اس کو دفن کر دو. اور اشرافیہ یا بدماشیہ کو اس بات کا یقین ہے 70 سالوں میں کہ وقت کی جو دھول ہے اس کے اندر وہ قبروں کا نشان مٹ جائے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہاں کس کی